अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अल्लाह की फ़ज़ल से खैरियत से होंगे और कुरान पाक से जुड़े होंगे। अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगियों को पुरसुकून बना दे और दिलों को पुरनूर बना दे, और इसके साथ साथ आपके चेहरों को भी अल्लाह पाक अपने नूर से मुनव्वर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम सूरह नाम की आयत नंबर 110, 111 और 112 को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। शुरू करते हैं आयत नंबर 110 सूरह अनाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व नुक़ल्लिबु, और हम उलट देंगे, अफ़इदतहुम, उनके दिल, व अबसारहुम, और उनकी आँखें, कमा, जैसे, लम युमिनू, ईमान नहीं लाए, बिही, उस पर, अव्वला मर्रतिन, पहली बार, व नज़रुहुम, और हम छोड़ देंगे उन्हें, फ़ी, में, तुग़यानिहिम, उनकी सरकशी, यामहून, वो बहकते रहें। वाह मुहावरा तर्जुमा है, और हम उनके दिलों और उनकी आँखों को फेर देंगे, जैसे वो उस पर पहली बार ईमान नहीं लाए, और उन्हें छोड़ देंगे अपनी सरकशी में भटकते फिरेंगे। तो अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि जिस दिल में आप हिदायत उतारना चाहते हैं, जो कायनात में फैली हुई लाखों निशानियों से हिदायत हासिल नहीं करते, वो ऐसे मौजज़े देखकर भी बातें ही बनाएंगे, हिदायत हासिल नहीं करेंगे। कुरान बज़ाते ख़ुद क्या कम मौज़ा है, जिसके खुले चैलेंज के बावजूद ये सब मिलकर भी उस जैसी एक सूरत भी नहीं पेश कर सके। मज़ीद मौज़े देखकर भी ये बसीरत और बसारत के लिहाज से अंधे ही हैं, और सरकशी में ये भटकते रहेंगे। यानी अगर ये अल्लाह पर ईमान नहीं लाएंगे तो अल्लाह इन्हें सरकशी में भटकता हुआ छोड़ देगा। अल्लाह को भी इनकी ज़रूरत नहीं है। एक हदीस में है, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है, तो इनकी नीयत ही नहीं है ईमान लाने की। ये बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 1 है। कहा गया कि हम इनके दिलों और इनकी आँखों को फेर देंगे। क्या मतलब? इसका मतलब है कि जब पहली मर्तबा ये ईमान नहीं लाए तो उसका वबाल ये हुआ, नतीजा ये हुआ कि आइंदा भी इनके ईमान लाने का इम्कान ख़त्म हो गया। दिलों और निगाहों को फेर देने का यही मफ़हूम है। यानी अगर इन्होंने ईमान लाना होता तो एक पहला मौज़ा देखकर ही ये ईमान ले आते, और कुरान तो ख़ुद एक बहुत बड़ा मौज़ा है। एक बात की जा रही है कि हम इनको इनकी गुमराही में भटकता छोड़ देंगे, तो अल्लाह ताला ने उनकी गुमराही की निस्बत को अपनी तरफ क्यों किया कि हम उन्हें उनकी सरकशी में भटकता छोड़ देंगे? तो उसके मुतालिक ये कहा गया कि असबाब का इख्तियार करना इंसान के अपने इख्तियार में होता है, और इसी इख्तियार पर इंसान का मुआवज़ा भी होगा, हिसाब किताब भी होगा, पकड़ भी होगी। रहे इन असबाब के नताइज, तो नताइज पैदा करना अल्लाह के इख्तियार में है। लिहाजा नताइज की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ भी हो सकती है और अमल करने वालों की तरफ भी, और कुरान में ये दोनों सूरतें मौजूद हैं। अल मुख्तसर, छोटी सी मैं आपको बात बता दूं कि जब उनके पास हक़ आया, ठीक है, हक़ देने वाला आया अपनी दावत लेकर, और उन पर हुज्जत कायम हो गई, मगर वो ईमान नहीं लाए। इस पहली मर्तबा के इनकार के नतीजे में अल्लाह पाक ने उनको अज़ाब दिया और इनके दिलों को हक़ से फेर दिया, और इनके ईमान के दरमियान हाइल होकर और सिराते मुस्तकीम पर गामज़न होने की तौफीक से महरूम करके अल्लाह पाक ने इनको अज़ाब दिया। ये बंदों के साथ उसका अदल और उसकी हिकमत है। उन्होंने अपने आप पर जुर्म का इर्तिकाब किया, अल्लाह ताला ने उनके लिए दरवाज़ा खोला, मगर वो उसमें दाखिल नहीं हुए। अल्लाह ताला ने उनके लिए हिदायत का रास्ता तो बता दिया, वाज़े कर दिया, लेकिन वो उस हिदायत के रास्ते पे चले ही नहीं, और उसके बाद अल्लाह पाक ने उनको तौफीक से महरूम कर दिया कि तुम चल भी नहीं सकोगे। तो ये बात उनके अहवाल के बिल्कुल मुताबिक है। यानी जिनको अल्लाह हिदायत देता है वो पहली दफ़ा ही हक़ की बात सुनकर इंसाफ से कबूल करते हैं, और जिस शख्स ने पहली ही ज़िद ठान ली कि मानेगा ही नहीं, वो मौज़ा देखकर भी कोई हीला बना लेता है। मसलन फ़िरौन ने कितने ही मौज़े देखे
پر وہ ایمان نہیں لایا۔ اور پہلی مرتبہ جب لوگوں نے چاند کو پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم دیکھا، اتنی بڑی نشانی دیکھی، وہ بھی ایمان نہیں لائے۔ تو پھر ایسے لوگوں کو اللہ نے سزا تو دینی تھی کہ بھٹکتے رہو اپنی سرکشی میں۔ پھر آیت نمبر 111 میں اللہ پاک کا فرمان ہوا، وَلَوْ أَنَّنَا، اور اگر ہم نزلنا اتارتے الیہم ان کی طرف ملائکۃ فرشتے، وکلمہم الموتیٰ، اور ان سے باتیں کرتے مردے، وحشرنا، اور ہم جمع کر دیتے علیہم ان پر کل شیء ہر شے، قبلاً سامنے، ما نہ کانوا لیؤمنوا وہ ایمان لاتے، الا مگر ان یہ کہ یشاء اللہ چاہے اللہ، ولیکن اور لیکن اکثرہم ان میں اکثر یجہلون جاہل ہیں، نادان ہیں۔ بامحاورہ ترجمہ کچھ یوں ہے آیت نمبر 111 کا، اور اگر واقعی ہم ان کی طرف فرشتے اتار دیتے اور ان سے مردے گفتگو کرتے اور ہم ہر چیز ان کے پاس سامنے لا جمع کرتے، تو بھی وہ ایسے نہ تھے کہ ایمان لے آتے، مگر یہ کہ اللہ چاہے، اور لیکن اس کے اکثر جہالت برتتے ہیں۔ پچھلی آیت میں جو بات مختصر بیان کی گئی تھی نا، یہاں پر اسی کی تفصیل موجود ہے، یعنی اگر ہم ان کے تمام مطالبات پورے کر دیں، جیسے فرشتوں کو نازل کرنا، مردوں کو سے کلام کرنا، اور اس سے بڑھ کر ہم ہر چیز گروہ در گروہ یا آمنے سامنے لا کر کھڑی کر دیں، تو بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ ہر چیز سے مراد ان کے مطالبات میں سے ہر چیز ہے، کیونکہ کلّہ کے لفظ سے موقع کی مناسبت ہر چیز مراد ہوتی ہے۔ یہاں پر کفار کے معجزے کے مطالبے کا جواب دیا جا رہا ہے، یعنی ان بدبختوں کا یہ حال ہے کہ اگر ہم فرشتے نازل کرتے جو ان کے سامنے گواہی دیتے کہ یہ پیغمبر واقعی اللہ کا رسول ہے اور یہ کتاب واقعی اللہ کی طرف سے ہے، اور قبروں سے مردے اٹھ کر ان کو بتاتے کہ واقعی جو کچھ یہ پیغمبر کہتا ہے سچ کہتا ہے، اور مرنے کے بعد کے حالات کچھ ہم دیکھ چکے ہیں، بلکہ لاکھ معجزے ان کو دکھا دیتے، تو بھی وہ صاف کہہ دیتے یہ تو صرف جادو ہے اور ہماری نظر بندی کر دی گئی ہے، ایمان لانے کی طرف پھر بھی وہ نہیں آتے۔ شان نزول تو یہ ہے نا کہ مشرکین مکہ قسم کھا کر کہتے تھے کہ اب جو ہم نے نشانی مانگی ہے اگر آ گئی تو ایمان لے آئیں گے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ پاک نے یہ بیان کیا ہے کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ لوگ ایک نشانی کی بات کرتے ہیں، باقی نشانیاں جیسے بتائیں نا فرشتے بھی بھیج دیں اور مردے قبروں سے نکل کر ان سے باتیں کرنے لگیں، اور بھی جو یہ کہتے ہیں مکمل کر دیں نا بات ان کی، پھر بھی یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اور شرطوں کو رکھ کر پھر جو ہے نا شرط پر ایمان لانے والے جو ہوتے ہیں نا، ان کا ایمان بھی اللہ کے نزدیک قابل اعتبار نہیں ہوتا۔ ان میں سے اکثر لوگ جاہل ہیں، اور سوائے ان لوگوں کے جن کا ایمان لانا اللہ کی مشیت میں لکھا ہوا ہے، اللہ نے لکھا ہے کہ ہاں وہ ایمان لے آئیں گے تو وہی لائیں گے ایمان، اور کوئی نہیں لائے گا۔ یاد رہے کہ منکرین حق کے ان مطالبات سے پہلے ایسے معجزے آ چکے تھے جن کی حقیقت کو یہ اچھی طرح جان چکے تھے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی سچائی کی تائید کے لیے یہ کہہ کر کہ اپنے ماضی کا حوالہ پیش کرنا کہ میں نے تم میں 40 سال کا طویل عرصہ گزارا ہے، کیا تمہیں میری دیانت اور امانت اور حق اور صداقت پر کوئی شبہ ہے؟ جس کے جواب میں منکرین حق نے ایک زبان ہو کر کہا تھا کہ ہم نے آپ کو ہمیشہ سچا پایا ہے، لیکن ان میں ہر دھرمی کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اسلام کو قبول کر لینے کے معنی یہ ہیں کہ وہ تمام اپنے جو وہم کرتے تھے نا، تو وہم کی جمع ہے اوہام، اپنی خرافات، اپنے اوہام سے دستبردار ہو جائیں، ایثار اور تعاون کو شیوا بنا لیں، ذاتی وجاہتیں اعزاز چھوڑ دیں، اور اللہ کے لیے جئیں اور اللہ کے لیے مریں، سادگی اختیار کریں، دنیا کی بجائے دین کو اپنا نصب العین قرار دے دیں، اور مادہ پرستی سے علیحدہ ہو جائیں، دن رات روحانیت کے در پہ رہیں، اور ایمان اور یقین کی دولت کو حاصل کرنے کے لیے آخری لمحہ حیات تک صرف کر ڈالیں، اور یہ کہ ان کے لیے بے حد مشکل ہے، کیونکہ ان کے دلوں میں تو کفر ہے، کفر سرائیت کر چکا ہے، اور ایمان کے لیے جگہ باقی ہی نہیں ہے۔ یہ تو ہو گئی آیت نمبر 110 اور 111۔
اگلی آیات کے لیے اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ طاہرہ رضوان کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔